बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, स्टोरी तो एक ही शेयर करनी है। कैप्टन सफदर साहब की गिरफ्तारी और फिर ज़मानत पर रिहाई। गिरफ्तार क्यों हुए? उन्होंने मज़ार कायद के अंदर नारे लगाए। नारे कौन से लगाए? वोट को इज़्ज़त दो, मादर मिलत जिंदाबाद, यानी मादर मिलत फातिमा जिन्नाह जिंदाबाद। अच्छा, ये दोनों नारे मफहूम के एतबार से बिल्कुल ठीक हैं, इसमें कोई कबाहत नहीं है। लेकिन ये कहा गया कि चूँकि एक आर्डिनेंस है, ऑलरेडी मज़ार कायद का तकद्दुस पामाल हुआ, वो तकद्दुस पामाल नहीं होना चाहिए था। जी बिल्कुल ठीक है, ऐसा ही होना चाहिए था। तो तकद्दुस बिल्कुल पामाल ना हो, कोई आर्डिनेंस हो, कोई आइन हो, कोई कानून हो, उसकी खिलाफ वर्जी नहीं होनी चाहिए। ये मेरी ओपिनियन है। और जनाब, इस ओपिनियन से ये मैं नहीं ये कह रहा कि जी कोई गलत बात, ठीक है, बिल्कुल सही, इसी से इत्तेफाक करते हैं। लेकिन सर, यहाँ तो वीडियोज़ हैं, यहाँ पहले भी वीडियोज़ हैं। अब तो इमरान खान साहब की एक वीडियो भी वायरल हुई है, जब वो अपोजिशन लीडर थे, अपोजिशन में थे यानी कि, और अपोजिशन में वो मज़ार कायद पे गए। बहुत ही एक हुल्लड़बाजी सी मज़ार कायद के अंदर हुई, और वो बेशक आप देख सकते हैं वायरल हुई है। इतना शोर के कान पड़ी आवाज़ नहीं सुनाई, बद इंतज़ामी हुई, लोग एक दूसरे को मज़ार कायद के अंदर धक्के दे रहे हैं, बहुत शोर हो रहा है। अच्छा, दूसरी बात सर, मैं आपको बताता हूँ ना, किसने कहा है कि ये ऐसा होना चाहिए था? जी बिल्कुल नहीं होना चाहिए था। कैप्टन सफदर साहब को अंदर नारे नहीं लगाने चाहिए थे। लेकिन बहुत सारे लोग वहाँ पे रिकॉर्डिंग करने के लिए जाते हैं, वहीं पे नगमे भी कहते हैं, वहीं पे पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी लगाते हैं। जनाब, ऐसे ही है। अब मैं आपको क्या कहूँ, ठीक हो गया ना? अच्छा, ये इस मीडिया पे सब कुछ मौजूद है, वो भी नहीं होने चाहिए थे, ठीक है ना? अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ, खुद इमरान खान साहब ने लाहौर में जलसे में खड़े होकर पार्लियामेंट पे लानत भेजी थी, तकद्दुस पामाल हुआ था। शेख रशीद साहब ने पार्लियामेंट पे लानत भेजी थी, तकद्दुस पामाल हुआ था। शेख रशीद साहब ने ये कहा था या नहीं कहा था कि अदलिया सत्तू पी के सो रही है? तकद्दुस पामाल हुआ था। शेख रशीद साहब ने ये कहा था या नहीं कहा था कि फ़ौज ने चूड़ियाँ पहन रखी हैं? तकद्दुस पामाल हुआ था ना? खान साहब के अपने बयानात बहुत सारे, और तो और जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब का बयान रिकॉर्ड पे है, आप सब ने सुन लिया कि कॉन्स्टिट्यूशन इज जस्ट अ पीस ऑफ पेपर, इट शुड बी थ्रोन इनटू द डस्टबिन। यानी जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो आइन है, वो एक रद्दी का टुकड़ा है, उसे रद्दी की टोकरी में फेंक देना चाहिए। क्या तकद्दुस पामाल हुआ था? अच्छा, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह जब जिंदा थे, जब ज़ियारत से आ रहे थे अपने आखिरी अयाम में कराची, तो एयरपोर्ट से तकरीबन कोई जो है ना 15 मिनट का फासला था गवर्नर जनरल हाउस। वहाँ पहले उन्हें एम्बुलेंस नहीं भेजी गई, फिर जब भेजी गई तो वो ख़राब भेजी गई, और वो 1.5-2 घंटे का वो तय हुआ। वो किसने ऐसा किया था? जिंदा कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का तकद्दुस किसने पामाल किया था? ये अब एक छोटी सी बात थी, मैंने किया। फिर क्या हुआ? नारे लगे, फिर क्या हुआ? खतरनाक बात ये है, असल में अंदर की बात ये है, जो कि मोहम्मद ज़ुबैर साहब का अब स्टेटमेंट भी आ गया है। मोहम्मद ज़ुबैर साहब मरियम नवाज साहबा के स्पोक्समैन भी हैं, स्पोक्स पर्सन भी हैं, तर्जमान भी हैं, ठीक हो गया। अब पता चला कि मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने भी कहा। उससे पहले हामिद मीर साहब ने ट्वीट किया, उस ट्वीट को मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने एंडोर्स किया, उसकी तस्दीक कर दी। और उन्होंने क्या ट्वीट किया? उन्होंने कहा कि IG सिंध हुकूमत, जो हुकूमत सिंध है, उन्होंने PMLN वालों को बताया, उन्होंने नून लीग वालों को बताया कि IG सिंध को रेंजर्स ने कहा कि कैप्टन सफदर को गिरफ्तार करो। IG सिंध ने इस बात से इनकार कर दिया रात को, ठीक। फिर क्या हुआ? 4 बजे सुबह, यानी सुबह 4 बजे नमाज से पहले, यानी रात को, ठीक है ना, सुबह 4 बजे क्या हुआ कि IG सिंध को, अब आपको अपने कानों पे एतबार नहीं आएगा, ठीक है ना, लेकिन ऐसा हुआ है, अभी कोई कंट्रडिक्शन भी नहीं हुई। उन्होंने कहा कि IG सिंध को रेंजर वालों ने किडनैप किया। किडनैप मानी अगवा किया, ठीक है, अगवा किया सिंध रेंजर्स ने। और IG सिंध को जो सिंध की पुलिस का सरबराह है,
اس کو اغوا کر رہے ہیں رینجر، اور وہاں سیکٹر کمانڈ رینجر کے سیکٹر کمانڈر کے دفتر میں لے گئے. ادھر ایڈیشنل آئی جی پہلے سے موجود تھے. اب یہ نہیں پتا کہ ان کو بھی اغوا کر کے لے گئے یا ان کو وہاں بلایا ہوا تھا. ان سے کہا دونوں سے کہ حکم دو کہ ان کے خلاف پرچہ کٹے، ان کو گرفتار کرو. اب اس مجبوری میں ظاہر ہے جب آپ کسی کو کڈنیپ کر کے لے جائیں گے تو اب اس طریقے سے. پھر اس کے بعد کیا ہوا، جس نجی ہوٹل میں مریم نواز صاحبہ اور کیپٹن صفدر صاحب ٹھہرے ہوئے تھے، مریم نواز صاحبہ نے ٹویٹ بھی کیا کہ اس نجی ہوٹل میں آئے، کمرے کا دروازہ توڑا گیا، اس دروازہ توڑ کے اندر آئے. ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے، اس ویڈیو میں مریم نواز صاحبہ کے کمرے کے دروازے کا جو ہینڈل ہے وہ فرش پہ پڑا ہے. اس دروازے کو توڑ کے جناب کیپٹن صفدر صاحب کو اندر سے نکال کے اور پھر اس کے بعد انہیں گرفتار کیا گیا. جب وہ باہر آتے ہیں اور پولیس کی وین میں بیٹھتے ہیں، وہ بھی ویڈیو ہے، اس میں پھر وہ نعرہ لگاتے ہیں ووٹ کو عزت دو، پھر وہ نعرہ لگاتے ہیں کہ مادر ملت فاطمہ جناح زندہ باد. ٹھیک ہے، اب سمجھ آ گیا آپ کو ایسا کیوں ہوا؟ دو وجوہات ہیں. سندھ سے گرفتاری کیوں ہوئی، اس کی دو وجوہات ہیں. ایک تو بد اعتمادی پیدا کرنا کہ جناب یہ ایک بتایا جائے کہ دیکھیں اس طرح کی جو گرفتاری ہے یہ بلاول صاحب کی مرضی یا مراد علی شاہ صاحب کی مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتی. اچھا، پہلے ایک اور سٹیٹمنٹ بھی مختلف حوالوں سے چلا کہ جناب مراد علی شاہ صاحب نے کہا کہ مجھ پہ پریشر ڈالا گیا. سعید غنی صاحب نے کہا ایسا کوئی سٹیٹمنٹ ہم نے نہیں دیا. مراد علی شاہ صاحب کا ایسا کوئی سٹیٹمنٹ نہیں کہ مجھ پہ پریشر ڈالا گیا اور میں نے. البتہ زبیر صاحب نے یہ کہا، ہم امیر صاحب نے، کہ حکومت سندھ نے یہ بتایا ہے کہ آئی جی کو رینجر نے اغوا کیا ہے اور مجبور کیا ہے اس کو کہ آپ کیپٹن صفدر کو گرفتار کرواؤ. سمجھ آگے ایسا کیوں ہوا؟ بد اعتمادی پیدا کرنے کے لیے، ناچاکی پیدا کرنے کے لیے اپوزیشن میں، پی ڈی ایم میں اور پیپلز پارٹی، اور خاص طور پہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں. کیونکہ یہاں سندھ سے جب گرفتار ہوئے تو پولیس تو آتی ہے کس کے انڈر؟ اپنا صوبائی حکومت کے انڈر، تو تاکہ یہ بد اعتمادی پیدا ہو اور ان کی آپس میں ناچاکی ہو. ایک بات، پیپلز پارٹی کا عام طور پہ مزاج نہیں ہے. میں کہتا ہوں آپ شکریہ کہیں ان فورسز کا یا کنٹرول ٹاور کا کہ جنہوں نے آج مجبور کیا ان کو کہ انہوں نے بھی نام لیا. نواز شریف صاحب نے تو باجوہ صاحب کا نام لیا نا، تو سب نے کہا جی نام لے لیا، بہت بڑی بات ہے بھائی. ایسی تھوڑی ہوتا ہے کہ آپ نام لے لیں اور وہ بھی موجودہ آرمی چیف کا، اور ایک چارج شیٹ کر دیں اور رگڑ دیں اور جناب بالکل روند ڈالیں. اس طرح سے ایک دفعہ بھی نہیں، تقریباً 1 درجن دفعہ نام لے کے ان کا جلسے میں. پیپلز پارٹی کا مزاج نہیں ہے عام طور پہ کہ وہ نام لیں، عام طور پہ پیپلز پارٹی کا مزاج. لیکن ان کو بھی مجبور کیا گیا تاکہ ایسا نہ ہو کہ ہمارے پہ یہ بد اعتمادی آئے. انہوں نے کہا اور ہمیں گندا کرنے کی یہ کوشش کی جا رہی ہے. ہم نے گرفتار نہیں کروایا، ہم اصل حقیقت کھول کے رکھ دیں کہ آئی جی کو اغوا کر دیا گیا. اب مجھے یہ بتائیں، اب ساری گیم آپ سمجھ گئے ہوں گے. آئی جی کو اغوا کرنا ایسے مذاق ہے کوئی؟ اب اگر یہاں پہ یہ ہوا، یہ تو ایک طرح سے مارشاء اللہ سے بھی برے حالات ہیں نا، کہ جہاں آئی جی اغوا کر لے، کون اغوا کر لیں؟ اگر آئی جی کو کوئی ڈاکوؤں نے اغوا کیا ہوتا نا، یا آئی جی کو نان سٹیٹ ایکٹرز نے اغوا کیا ہوتا، یا آئی جی کو کسی دہشت گردوں نے اغوا کیا ہوتا، دیٹ واز سم تھنگ ڈفرینٹ. لیکن پولیس کے آئی جی کو رینجر اغوا کرے اور اپنا ہی ادارہ سٹیٹ کا، یہ ایک بہت ہی، میں سمجھتا ہوں کہ غلط میسج جاتا ہے. یہ بہت ہی بدنامی ہوتی ہے. یہی گرفتاری ان کی ایئرپورٹ سے بھی ہو سکتی تھی. ایئرپورٹ تو فیڈرل گورنمنٹ کے انڈر آتی ہے نا، اے ایس ایف بھی گرفتاری ان کی کر سکتے تھے. لیکن کیوں یہ اس طرح سے کیا گیا؟ دوسرا، جلسے کو، یہ نو ڈاؤٹ گوجرانوالا کا جلسہ جو لوگ کہہ رہے تھے نا کہ کچھ چھوٹا تھا، چھوٹا وہ بھی نہیں تھا. کراچی کا جلسہ تو بہت بڑا تھا. لوگ اب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس جلسے کے اثر کو کل کرنے کے لیے، اوور شیڈو کرنے کے لیے، کہ یہ اتنا ڈسکس نہ ہو کیپٹن صفدر صاحب کی اس ڈرامائی انداز میں گرفتاری. اب بھائی یہ حالات ہیں ہیڈ آن کولیجن کی طرف. اب یہ حالات ہیڈ آن کولیجن ہوتی، یوں سامنے کی ٹکر. اپوزیشن ایک یہ کام کیا جاتا ہے، اپوزیشن ڈائریکٹ نام لے لیتی ہے. جب نام لیتے ہیں سوشل میڈیا جناب اس کو پھیلا دیتا ہے اور اس طریقے سے بدنامی ہوتی ہے. پھر بدنامی میں کون پڑ رہے ہیں؟ اللہ معاف کرے، میں تو یہی کہہ رہا ہوں، پھر ادارے پڑ رہے ہیں نا بدنامی میں، اور پھر نقصان کن کا ہوتا ہے؟ اداروں کا. ایسا نہیں ہونا چاہیے. انشاءاللہ اس جلسے پہ بھی اگلی ویڈیو آئے گی. لیکن یہ ایک بڑی لیٹسٹ ڈیولپمنٹ تھی، اور یہ ڈیولپمنٹ آپ یہ ساری، میں آپ پہ کوسچن چھوڑے جا رہا ہوں
کہ ایک بندہ بالفرض اگر کوئی بدنام ہو رہا ہے اس سارے پروسیس میں، وہ کون ہو رہا ہے؟ یہ کوشچن میں آپ پہ چھوڑ رہا ہوں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔